خوشبو ہے دو عالم میں تیری، اے گل چیدہ قسم تیرے اوصاف حمیدہ قسم سے بیان ہوں، تیرے اوصاف حمیدہ خیرات مجھے اپنی محبت کی عطا کر، خیرات مجھے اپنی محبت کی عطا کر، آیا ہوں تیرے بدامان دریدہ، آیا ہوں تیرے در پہ بدامان دریدہ قسم تیرے اوصاف حمیدہ، تجھ سا کوئی آیا ہے نہ جریدہ دیتا ہے گواہی یہی عالم کا جریدہ قسم سے بیان ہوں تیرے اوصاف حمیدہ، اے رحمت عالم تیری یا دولت
در جا سکوں ہے میرا قلب تپیدہ، کس در جا سکوں ہے میرا قلب تپیدہ، کس تیرے اوصاف حمید،